السلام علیکم گائز، نیوزی لینڈ کو شکست دے کر دنیا کی نمبر ون ٹیم بننے کے بعد بابر اعظم کا ایک اور بیان سامنے آ گیا ہے۔ قومی ٹیم کی کپتان بابر اعظم نے کہا ہے کہ ون ڈے رینکنگ میں قومی ٹیم کی نمبر ایک بننے پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، یہ ٹیم کی مشترکہ کوششوں کا نتیجہ ہے، ہم نے نمبر ون بننے کے لیے محنت کی تھی اور آج یہ منزل حاصل کر لی جس کا سارا کریڈٹ لڑکوں کو جاتا ہے۔ میچ کے بعد گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میرا سفر اچھا رہا ہے، اس کی بہت سی یادیں ہیں، اس دوران اونچ نیچ کا سلسلہ بھی جاری رہا، پی سی بی اور فیملی نے بہت سپورٹ کیا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ آئندہ آپ کو اسپورٹ سے ریلیٹڈ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ اللہ حافظ۔